شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق اللہ. بزرگان محترم، برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں، اللہ تبارک و تعالی نے آسمان و زمین کی اس کائنات میں ایک فطری اصول جاری کر رکھا ہے، اور وہ یہ کہ کسی بھی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے بہت سی منزلیں طے کرنی پڑتی ہیں. بغیر ان منازل کو طے کیے اس مقصد کو حاصل نہیں کیا جا سکتا، بھلے وہ کوئی چھوٹا مقصد ہو یا بڑا مقصد ہو، لیکن کسی بھی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ان منازل کو طے کرنا ضروری ہے. خواہ حیوانات میں سے کوئی حیوان اپنے کسی مقصد کو حاصل کرنا چاہے تو بھی اس کو وہ منازل طے کرنی پڑتی ہیں. انسانوں میں سے کوئی انسان اگر اپنے کسی مقصد کو حاصل کرنا چاہے تو بھی اس کو وہ منازل طے کرنی پڑتی ہے. گویا کہ مخلوقات میں ہو، کوئی بھی چیز ہو، ملائکہ ہوں، جنات ہوں، انسان ہوں، حیوانات ہوں، کوئی بھی مخلوق کا فرد ہو، کسی مقصد کو اگر وہ حاصل کرنا چاہتا ہے تو ان منازل کو طے کیے بغیر اس مقصد تک نہیں پہنچ سکتا. اور اس حقیقت کو خود اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں واضح کر دیا، فرمایا لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ، گویا کہ تمہیں ضرور بضرور طبقہ بہ طبقہ ترقی کرنی ہے، گویا کہ منزل بہ منزل تمہیں اپنے مقصد کی طرف بڑھنا ہے. چنانچہ انسان اگر بھی مادی زندگی دیکھے، جسمانی زندگی دیکھے، تو وہ طبقہ بہ طبقہ وہ اپنی منزل کی طرف بڑھا ہے. بچپن میں جب پیدا ہوا، پیدا ہونے کے بعد وہ طبقہ بہ طبقہ، منزل بہ منزل وہ اپنی عمر کو جو ہے وہ پورا کرتا نظر آتا ہے. اس پر پہلے بچپن گزرتا ہے، پھر لڑکپن آتا ہے، پھر جوانی آتی ہے، پھر بڑھاپا آتا ہے، پھر یہ ظاہر ہے کہ قبر و حشر کی طرف بڑھتا ہے. تو گویا کہ دنیا کے اندر اس کی جسمانی زندگی دیکھیں تو بھی وہ منزل بہ منزل آگے بڑھتا ہے،
اس کی روحانی زندگی دیکھیں تو بھی منزل بمنزل وہ ترقی کرتا ہے. تو کوئی بھی مقصد دنیا کے اندر کوئی بھی حاصل کرنے کی کوشش کرے تو اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اس کو بہت سی منزلیں طے کرنی پڑتی ہیں. اور عجیب بات یہ ہے, مقصد اچھا ہو تو بھی منازل طے کرنی پڑتی ہیں, مقصد برا ہو تو بھی منازل طے کرنی پڑتی ہیں. چنانچہ ایک چور ہے, وہ چوری کرنا چاہتا ہے, کسی مالدار کے مال پر ڈاکہ ڈالنا چاہتا ہے, تو اس کو بھی اس چوری کا ایک پروسیس پورا کرنا پڑتا ہے. اس کو بھی ظاہر ہے کہ ایک ہمت اور عزم کے ساتھ پوری ایک پلاننگ اور منصوبہ بندی کرنی پڑتی ہے. وہ تمام منصوبوں کو پورا کرتے ہوئے وہ اپنی منزل اور مقصد تک پہنچتا ہے اور پھر کسی کے مال کو ہتھیاتا ہے. اگر خدا نہ خواستہ کسی نے کسی کو قتل کرنا ہے تو قاتل اس مقتول تک پہنچنے کے لیے بہت سی منازل طے کرتا ہے, بہت سے راستے طے کرنے کے بعد اپنی منصوبہ بندی کے جال پورے کر کے اب وہ اس مقصد تک پہنچتا ہے اور پھر وہ اپنے مقصد کو حاصل کرتا ہے. تو گویا کہ دنیا کے اندر اچھا مقصد ہو یا برا مقصد ہو, اس کو منازل طے کرنی ہے, کیونکہ اس حقیقت کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں قسم کھا کے بیان کر دیا, فلا اقسم بالشفقی, کہ شفق کی قسم کھاتا ہوں اور رات کی قسم کھاتا ہوں کہ جب وہ چھا جاتی ہے, اور چاند کی قسم کھاتا ہوں جب وہ پورا پھیل جاتا ہے, روشن ہو جاتا ہے, کہ اللہ ترکبن طبقا طبق, کہ ضرور بضرور تمہیں سیڑھی بہ سیڑھی اپنی منزل اور مقصد کی طرف پہنچ رہا ہے. اور فرمایا فمالہم لا یؤمنون, کیا ہو گئے ان لوگوں کو, اس حقیقت پر وہ یقین نہیں رکھتے, اس حقیقت کو وہ سمجھتے نہیں ہیں. تو گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بڑی حقیقت اس بات کو بنایا ہے کہ خود اظہار فرما دیا کہ فمالہم لا یؤمنون, کہ ان لوگوں کو کیا ہو گیا کہ وہ اتنی بڑی حقیقت کا انکار کرتے ہیں, اتنی بڑی حقیقت کا بلیو نہیں کرتے ہیں, اتنی بڑی حقیقت پر ایمان نہیں رکھتے ہیں کہ ہم نے ہر انسان اور حیوان دنیا کی ہر چیز کے لیے ہم اس کی منزلیں بنائی ہیں زندگی کی, اور ان منزلوں کو طے کرنے کے بعد وہ اپنے مقصد پر پہنچتا ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں کوئی چیز اس لیے بغیر مقصد کے پیدا نہیں کی, یہاں تک کہ زمین میں رینگنے والی چونٹیاں ہوں, فضاؤں میں اڑنے والے پرندے ہوں, دریاؤں میں تیرنے والی جو ہے مچھلیاں ہوں, اور زمین کی سطح پر چلنے والے چوپائے ہوں, کوئی بھی دنیا کی مخلوق ہو, اس مخلوق کو اللہ تبارک و تعالی نے بغیر مقصد کے پیدا نہیں کیا. یہاں تک کہ چونٹی کی تخلیق کا بھی مقصد ہے, پرندوں کا بھی مقصد ہے, ایون ہے کہ وہ جانور کہ جن کو اللہ تبارک و تعالی نے حرام قرار دیا ہے, خنزیر کی تخلیق اللہ تبارک و تعالی نے کی ہے, خنزیر کی تخلیق کا بھی اللہ تبارک و تعالی نے مقصد رکھا ہے. خنزیر کو بھی بغیر کسی مقصد کے پیدا نہیں کیا. وہ الگ بات ہے کہ ایک مخلوق دوسرے مخلوق کے مقصد کو متعین نہیں کر سکتی کہ بھائی اس کو کیوں پیدا کر دیا. ہمیں تو یوں لگتا ہے کہ زمین پہ چلنے والی چونٹیاں کیوں پیدا کرتی ہیں, اس مکوڑے کے پیدا کرنے کا کیا مقصد ہے, اس کاکروچ کے پیدا کرنے کی کیا مقصد ہے کہ جن کو ہم جو سپرے کر کر کے مارتے نظر آتے ہیں, ان چوہوں کو پیدا کرنے کا کیا مقصد ہے کہ جن کو سپرے کر کر کے ہم مارتے ہیں, دوا ڈال کے ہم گھر سے ان کو ختم کرتے ہیں, تو آخر اللہ نے ان کو کیوں پیدا کیا. ہاں ایک مخلوق کسی دوسری مخلوق کی تخلیق کے مقصد کو متعین نہیں کر سکتی, ہاں خالق اس کے مقصد کو متعین کر سکتا ہے. جیسے دنیا میں انسان بہت سی چیزیں بناتا ہے, دنیا میں بہت سی چیزیں انسانوں نے بنائی ہیں اور بہت سی چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے بنائی ہیں, جہاز انسان نے بنایا ہے, کار انسان نے بنائی ہے, موٹر سائیکل انسان نے بنایا ہے, سائیکل انسان نے بنایا ہے, ٹی وی انسان نے بنایا ہے, سیل فون انسان نے بنایا ہے, وائرلیس سیٹ انسان نے بنایا ہے, تو دنیا کی ساری چیزیں انسان نے بنائی ہیں. تو انسان بنانے والا وہ کسی غرض اور مقصد کے تحت وہ چیز بناتا ہے, اور وہی بتا سکتا ہے کہ میں نے یہ کیوں بنایا ہے. جو اس کا موجود ہے, جو اس کو ایجاد کرنے والا ہے, وہی بتائے گا کہ میں نے اس کو کیوں بنایا تھا, میں نے سیل فون کیوں بنایا, میں نے یہ کرسی کیوں بنائی, میں نے یہ میز کیوں بنایا, میں نے یہ ہوائی جہاز کیوں بنایا, میں نے یہ بجلی کیوں ایجاد کی. گویا کہ دنیا کی چیزیں, دنیا کا جو موجود اور کمپنی ہے, اس مقصد کو متعین کرتی ہے کہ اس مقصد کے لیے اس کو بنایا گیا. ایون ہے کہ میڈیکل کی دوائیں بنانے والی جو ہے کیمسٹ جو فیکٹریاں ہیں, وہ متعین کرتی کہ دوا کس مقصد کے لیے بنائی گئی ہے. بس اوقات ایک مقصد کے لیے دوا بنائی ہوتی ہے, کسی دوسرے مریض کو کسی اور مقصد میں فائدہ مند ہو جاتی ہے, لیکن وہ اس کا اولین مقصد نہیں ہے. مقصد اس دوا کے بنانے کا وہی ہے کہ جو کمپنی متعین کر رہی ہے, جو ماہرین متعین کر رہے ہیں کہ یہ دوا ہم نے فلاں فلاں مرض کے لیے بنائی ہے.
وہ الگ بات ہے کہ بسا اوقات تجربات کی دنیا میں وہ دوا کسی اور مرض کے لیے بھی مفید ثابت ہو جاتی ہے. تو لیکن دنیا میں بھی کوئی چیز بغیر مقصد کے انسان بناتا نہیں ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا, جس نے ساری کائنات کے اندر عقلیں بانٹی ہیں, جس نے ساری کائنات کے اندر فہم بانٹے ہیں, جس نے ان بڑے بڑے سائنٹسٹ اور سائنسدانوں کو عقل و فہم دیا کہ جو آج دنیا کی چیزیں ایجاد کرتے ہیں, جو ہوائی جہاز کے ذریعے سے سفروں کو سمیٹ دیتے ہیں, جو فاصلوں کو ٹیلی فون کے ذریعے سے سمیٹ دیتے ہیں, ایک آواز دوسری دنیا کے کونے پہ سنائی دیتے ہے, اور ہوائی جہاز کے ذریعے سے اتنے لمبے لمبے سفر ایسے سے بڑھ جاتے ہیں کہ ناشتہ اگر نیویارک میں کرتا ہے تو دوپہر کا کھانا جو لندن میں کھاتا ہے, دوپہر کا کھانا اگر لندن میں کھاتا ہے تو رات کا کھانا پاکستان میں کھاتا ہے, تو گویا کہ یہ فاصلے مہینوں کے فاصلے وہ گھنٹوں کے اندر سمیٹ دیے. کیوں؟ کہ ظاہر ہے کہ ان ساری کی ساری چیزوں کے بنانے کا اس موجود کے پاس ایک مقصد ہے. تو کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ کائنات بنائی اور کائنات کے اندر جو جو مخلوقات بنائی ہوں اور اس کا کوئی مقصد نہ ہو؟ نہیں, یقیناً ہر چیز کسی مقصد کے تحت بنائی گئی. وہ مشہور واقعہ آپ نے سنا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوہ طور پر اللہ تبارک و تعالی سے ہم کلام ہیں, گفتگو کر رہے ہیں, درخت پر ایک چھپکلی چڑھ رہی ہے, اس چھپکلی نے پیشاب کر دیا, پیشاب کی چھینٹے آپ کے کپڑوں پر پڑے, آپ کو بڑی کراہت محسوس ہوئی اور آپ نے اسی وقت اللہ تبارک و تعالی سے سوال کر لیا, اے رب ذوالجلال اس چھپکلی کے بنانے کا کیا مقصد ہے؟ دیکھیے اس نے میرے کپڑوں پہ پیشاب کر دیا, یہ تو مکلف نہیں ہے, میں تو مکلف ہوں, مجھے نماز پڑھنی ہے, اب اس کی پاکی کا سارا جو ہے یہ پروسیس کرنا پڑے گا, تو یہ آخر اس چھپکلی کا مقصد کیا ہے, یا یہ درختوں پہ ادھر ادھر گھومتی نظر آتی ہے؟ یہ سوال کیا. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, اے موسیٰ جو سوال تو نے اس چھپکلی کے بارے میں کہا کہ یہ چھپکلی کے بنانے کا مقصد کیا ہے, فرمایا کہ یہی سوال چھپکلی 30 سال سے مجھ سے پوچھ رہی ہے کہ اے رب ذوالجلال موسیٰ کی تخلیق کا کیا مقصد ہے, موسیٰ کے بنانے کا کیا مقصد ہے, موسیٰ کو دنیا میں تو نے بھیجا آخر اس کا کیا مقصد ہے؟ ظاہر ہے کہ موسیٰ کے وجود کا چھپکلی کو کوئی فائدہ نہیں ہے, تبھی تو وہ پوچھتی ہے کہ موسیٰ کی تخلیق کا کیا مقصد ہے. اور موسیٰ تجھے اس چھپکلی کا بظاہر کوئی فائدہ نظر نہیں آتا, لہذا تو پوچھتا ہے کہ چھپکلی کا کیا فائدہ ہے, لیکن رب کائنات جانتا ہے کہ جس نے یہ مخلوقات پیدا کی ہیں وہ جانتا ہے کہ کس مخلوق کو میں نے کس مقصد کے تحت پیدا کرنا ہے, کس مخلوق کو میں نے کس مقام پہ رکھ رہا ہے, کس مخلوق سے میں نے کیا کام لینا ہے, میں نے دن کیوں بنا دیا, رات کیوں بنا دی, ٹھنڈا کیوں پیدا کیا, گرم کیوں پیدا کیا. ورنہ یہ سوال اٹھتا ہے کہ اللہ کو رات بنانا مقصد تھی تو دن کیوں بنایا تھا, اگر دن کرنا مقصد تھا تو رات کیوں بنائی تھی, اگر سلا دینا مقصد تھا پھر جگاتا کیوں ہے, اگر جگا دینا مقصد ہے تو پھر سلاتا کیوں ہے, بیمار کرنا مقصد تھا تو صحت کیوں دیتا ہے, صحت مند رکھتا ہے تو پھر بیمار کیوں کرتا ہے. تو گویا کہ ایک ایک چیز پر سوالات اٹھنے لگیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ نظام زندگی چلتا ہے, اس میں جو متضاد احوال نظر آتے ہیں آخر ان متضاد احوال کا مقصد کیا ہے. گویا کہ خنزیر کو پیدا کر دیا اور پیدا کر کے اس کو حرام قرار دے دیا, بلکہ نجس العین قرار دے دیا, یعنی اپنی ذات کے اعتبار سے اس کو نجس قرار دے دیا, اور ذات کے اعتبار سے نجس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے وجود میں اب کوئی ایک عنصر بھی ایسا نہیں ہے کہ جو پاکی اور حلت کا عنصر آپ اسے نکال سکیں. جیسے پیشاب اور پخانہ ہے, اب پخانے میں سے اگر کوئی کہے کہ اس میں پاک عنصر نکال لیجئے, اس لیے اس میں ناپاک کا کوئی تصور نہیں, وہ سراپا ناپاکی اور نجاست اور غلاظت ہے. اسی طریقے سے خنزیر کو قرار دیا کہ خنزیر نجس العین ہے, اپنی ذات کے اعتبار سے صفات کے اعتبار سے نجس العین ہے, اس کے اندر ایک عنصر بھی پاک و حلال نہیں ہے. تو سوال اٹھا کہ آخر ایسا نجس العین جانور بنانے کا مقصد کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو خنزیر کو پیدا کرنے کی ضرورت کیا تھی, اللہ کو کتا پیدا کرنے کی ضرورت کیا تھی, اللہ کو درندے پیدا کرنے کی ضرورت کیا تھی کہ جس کو حرام قرار دے دیا, جس کے گوشت سے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے ہیں, جس خنزیر کے ایک بھی عنصر سے ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے, پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے؟ نہیں, ہم اس مقصد کو متعین نہیں کر سکتے. ہاں, وہ رب کائنات جس نے یہ مخلوقات پیدا کی ہیں وہ اس مخلوق کے مقصد تخلیق کو سمجھتا ہے, وہ جانتا کہ میں نے کون سی چیز کس مقصد کے لیے پیدا کی ہے. اس لیے اہل ایمان کے لیے یہ سبق ہے کہ وہ اس بات پر ایمان اور یقین رکھیں اور وہ یہ کہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا, اے ہمارے رب یہ کائنات جو تو نے بنائی ہے
اس کائنات کے اندر ذرہ ذرہ جو تو نے بنایا ہے یہ کوئی بھی بغیر مقصد کے نہیں ہے، کوئی چیز باطل نہیں ہے، ہر چیز اے رب ذوالجلال تو نے کسی مقصد کے تحت بنائی ہے، وہ ہماری ناقص عقلیں ہیں، وہ ہمارے کمزور فہم ہیں، ہم اس مقصد کو متعین نہیں کر سکتے، لیکن ہم یہ بلیو یقین رکھتے ہیں تیری ذات پر اور تجھ پر ہمارا پورا اعتماد ہے کہ تو نے کائنات کے اندر ذرہ ذرہ بھی پیدا کیا ہے تو کسی مقصد کے تحت پیدا کیا ہے. یہ ہے مومن کی شان. اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اپنا قرب خاص عطا کر دیتے ہیں کہ اس کو کہتے ہیں اعتماد، کہ اسے اپنے خالق پر ایسا کامل اعتماد کیا کہ اللہ جو کچھ تو نے پیدا کیا وہ کسی مقصد کے تحت پیدا کیا. یہاں تک انسان کے وجود میں بہت سی چیزیں ایسے پیدا کر دی کہ جس کو خود کاٹ کے الگ کر دینے کا حکم ہے. لوگوں ناخن بڑھ جائیں کاٹ کے الگ کر دو، تمہارے جسم کے فلاں فلاں بال بڑھ جائیں ان ناپاک بالوں کو کاٹ کے الگ کر دو. تو سوال ہوا کہ ان کو پھر پیدا کرنے کا مقصد کیا تھا؟ پیدا ہی نہ کرتے، ناخن انسان کے بڑھتے ہی نہ، ناپاک بال پیدا ہی نہ ہوتے. جب کٹوائی دینا مقصد تھا تو پیدا کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ اور اگر پیدا کرنا تھا تو پھر کٹوانے کا حکم کیوں تھا؟ تو یہ تو گویا کہ انسان کے وجود کے اندر کتنی چیزیں ایسی پیدا ہو جاتی ہیں کہ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر بندہ یہ سوال کر بیٹھتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی بات کہی کہ تمہیں اللہ کے بارے میں سوال کرنے کا حق نہیں ہے، ہم نے جو کر دیا ہے وہ کسی مقصد و غرض کے تحت ہے، اور اہل ایمان کو ایمان اور یقین اس بات پر رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کیا وہ ہماری مسلط حکمت کے تحت کیا ہے. تو دیکھیے دنیا میں اس لیے کوئی چیز بلا مقصد پیدا نہیں کی گئی. اور پھر عجیب بات یہ ہے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے انسانوں کی صورتیں اور انسانوں کی شکلیں مختلف رکھی ہیں، بالکل اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی سیرتیں اور صلاحیتیں بھی مختلف رکھی. ایک ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے بچے، ایک ہی باپ کی اولاد، سب کے سب ہو بہو ایک شکل کے نہیں ہیں، سب کے سب ہو بہو ایک جو صورت کے نہیں ہیں، کہیں نہ کوئی ادنا فرق موجود ہے. جب ایک ہی ماں باپ کی اولادیں وہ مختلف شکلوں کی ہیں تو مختلف انسان تو مختلف شکلوں کی یقیناً ہوں گے. تو اللہ نے مختلف شکلیں رکھی ہیں، مختلف صورتیں رکھی ہیں، جیسے صورتیں مختلف رکھی ہیں ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی سیرتیں بھی مختلف رکھی ہیں. یہاں تک کہ ایک ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے دو بچے، ایون ٹن پیدا ہونے والے، جڑواں پیدا ہونے والے، ایک ہی لمحات اور ایک ہی طرح کا خون اور خوراک انہوں نے حاصل کی ہے اور ایک ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں، لیکن دونوں کی صورتیں مختلف، دونوں کی صلاحیتیں مختلف، بہت سوکھا دونوں کی جنسیں مختلف، ایک لڑکا پیدا ہو رہا تھا دوسری لڑکی پیدا ہو رہی ہے، اور وہ دونوں جڑواں بھائی جو ایک ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ان کی صلاحیتیں اور چاہتیں مختلف ہیں، ان کی صلاحیتیں مختلف، ان کی خواہشات مختلف، ان کے ذوق اور طبیعتیں مختلف ہیں. ایک کا ذوق یہ کہ میں ڈاکٹر بنوں گا، دوسرے کا ذوق یہ کہ میں انجینئر بنوں گا، ایک کا ذوق کہ میں عالم دین بنوں گا، دوسرے کا ذوق کہ میں حافظ قرآن بنوں گا. تو گویا کہ ہر ایک کا ذوق مختلف، ایک جو بظاہر نیکی اور تقوی کا پابند اور دوسرا جو اوباش اور عیاش. تو گویا کہ ایک ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے، ایک ہی طرح کی خوراک، ایک ہی طرح کا زمانہ، ایک ہی طرح کے آب و ہوا، اور وہ جڑوں پیدا ہونے والے بھائیوں کی صورتیں مختلف ہونے کے ساتھ ساتھ سیرتیں بھی مختلف نظر آتی. اس اختلاف عمل میں ہی اللہ تبارک و تعالی نے حکمتیں بند کر رکھی. یہاں تک کہ دنیا کے سارے عقل مند لوگ، ایک ہی عقل کے معیار کے لوگ اگر دسترخوان پہ اکٹھے کر دیں اور ان کے سامنے لذیذ کھانے رکھ دیے جائیں اور انہیں کہا جائے کہ جو شخص جس کھانے کو سب سے لذیذ کھانا سمجھتا ہے اس پر ہاتھ رکھے، تو آپ دیکھیں گے ایک ہی معیار کی عقل ہے، ایک ہی معیار کا فہم ہے، لیکن جب کھانوں پہ ہاتھ رکھیں گے تو سب کا ہاتھ مختلف کھانوں پر ہوگا. کوئی بریانی پر ہاتھ رکھے گا، کوئی قورمے پہ ہاتھ رکھے گا، کوئی بروسٹ پہ ہاتھ رکھے گا، کوئی جو چکن تکے پہ ہاتھ رکھے گا، گویا کہ مختلف کھانوں پہ ہاتھ رکھیں گے. اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے ان کی صورتیں مختلف رکھی ہیں، جیسے سیرتیں مختلف رکھی ہیں، ایسے اندر کی چاہتیں اور طبیعتیں بھی مختلف رکھی ہیں. کوئی ایک طبیعت دوسرے پر حاوی نہیں ہو سکتی، کوئی ایک دوسرے پر یہ اعتراض نہیں کر سکتا یار آپ کو قورمہ کیوں پسند ہے، مجھے تو بریانی پسند ہے. نہیں نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طبیعت کی تقسیم ہے، اس کے ذوق کی تقسیم ہے، اس کا طبیعت و مزاج ایسا ہے، اس کا طبیعت و مزاج ایسا ہے، ہر ایک کا مزاج و طبیعت مختلف نظر آتی ہیں. یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حالتیں مختلف رکھی ہیں، صورتیں مختلف رکھی ہیں، سیرتیں مختلف رکھی ہیں، اس اختلاف عمل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی ترقی رکھی ہے. انسان کی ترقی اختلاف عمل سے ہی ہوتی ہے، اور ظاہر ہے کہ دنیا کے اندر بھی
اور یہ سائنس کا اصول ہے، جب دو متضاد قوتیں آپس میں ٹکراتی ہیں تو اب ترقی ہوتی ہے. چونچہ آگ اور پانی جب آپس میں ٹکراتے ہیں تو بھاپ پیدا ہوتی ہے. آگ پانی کو بجھا دینا چاہتی ہے، جلا دینا چاہتی ہے، اور پانی آگ کو بجھا دینا چاہتا ہے. یہ دونوں جب ٹکراتے ہیں، درمیان میں لوہے کی دیوار ہوتی ہے. اب دونوں ایک دوسرے کو ٹکرا رہے ہیں، یہاں تک کہ ان کے ٹکران سے ایک تیسری طاقت پیدا ہو رہی ہے جس کو اسٹیم کہتے ہیں. بھاپ پیدا ہو رہی ہے، اسٹیم پیدا ہو رہی ہے. اس اسٹیم سے ہوائی جہاز اڑ رہے ہیں، اس اسٹیم سے گاڑیاں چل رہی ہیں، اس اسٹیم سے مشینری چل رہی ہے. سائنس اور ٹیکنالوجی ترقی کرتی نظر آتی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ اختلاف عمل جو ہے، یہ صفات اور صلاحیت کا جو اختلاف ہے، یہ اسی کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی ترقی بد کی ہے. اب رہا یہ سوال کہ دنیا میں بہت سی چیزیں پیدا کی ہیں، انسان کو بھی تو پیدا کیا ہے، تو آخر انسان کی تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے؟ انسان کی تخلیق کا مقصد اگر خود انسان متعین کرے گا تو غلطی کھائے گا. ایک مخلوق دوسرے مخلوق کی تخلیق کا مقصد متعین کرے گی تو غلطی کھائے گی، کیونکہ اگر مخلوق خود اپنی تخلیق کا مقصد متعین کرنے لگے اپنی عقل اور اپنی سوچ اور شعور پر، تو کیا ہوگا؟ نظام زندگی بگڑ جائے گا. مثلا گھوڑا ہے، گھوڑا اپنی تخلیق کا مقصد متعین کرے اور وہ یہ کہہ کہ میں انسان سے افضل ہوں، انسان اس پر سواری کرنے کی کوشش کرے اور اس کو ہٹائے، گھوڑا اس کو لات مار دے اور کہا کہ تم مجھ پر کیوں سواری کرتا ہے، وہ کہے گا میں تم سے زیادہ طاقتور ہوں. کہا کہ نہیں، گھوڑا کہہ کہ میں تم سے زیادہ طاقتور ہوں، میں تم سے زیادہ تیز چل سکتا ہوں، میں تم سے زیادہ تیز دوڑ سکتا ہوں، تو تیرے اندر تو یہ کوئی بھی خوبی نہیں ہے، تو کیسے مجھ پر سواری کر سکتا ہے؟ ہاں، مجھے تم پہ سواری کرنی چاہیے. اب اس نے جو وجوہ ترجیح متعین کر لیے ہیں یہ غلط ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس نے مخلوقات کو پیدا کیا ہے اس کو پتا کہ گھوڑے کو انسان کی سواری بنایا ہے، گدھے کو انسان کی سواری بنایا ہے، بکرے کا گوشت انسان کھائے گا. تو گویا کہ یہ ساری کی ساری چیزوں کا تعین خود خالق کرتا ہے، وہ خود متعین کرتا ہے. مخلوق جب مخلوق کے مقصد کو متعین کرے گی تو وہیں پر وہ دھوکہ کھائے گی اور اپنے خالق سے غافل ہو جائے گی. بالکل اسی طریقے سے انسان اگر اپنی تخلیق کا مقصد خود متعین کرے کہ مجھے اس لیے پیدا کیا کہ میں دو وقت کی روٹی کھاؤں، کھانے پینے کے عیش اڑاؤں اور لمبی نیند سوؤں، بچے پیدا کروں، عیاشی کروں، یہ دنیا کے اندر بابر بعیش و کوش، عالم دوبارہ نیز، اس دنیا کے اندر مزے اڑا لو، یہ دوبارہ ملنے والی نہیں ہے. تبھی لوگ کہتے ہیں یہ زندگی ایک ہی دفعہ ملنی ہے، مزے اڑا لو بھائی، دوبارہ نہیں ملنی. نہیں، یہ اس کا مطلب یہ اپنے مقصد تخلیق کو سمجھتا نہیں ہے، یہ اپنا مقصد تخلیق خود متعین کر رہا ہے. نہیں، اس کو اپنے خالق سے پوچھنا ہے، اپنے خالق سے پوچھنا ہے. جیسے دنیا کی ایک چھوٹی سی ایجاد کے بارے میں مجھے سے پوچھا جاتا ہے کہ اس کی بنانے کا مقصد کیا ہے، وہ مقصد متعین کرتا ہے. ایک کیمسٹ فیکٹری سے پوچھا جاتا ہے کہ اس دوا کو بنانے کا مقصد کیا ہے، وہ کیمسٹ متعین کرتا ہے کہ اس دوا کے بنانے کا مقصد یہ ہے. تو دنیا کے اندر چھوٹی سے چھوٹی چیز کسی نہ کسی مقصد کے تحت اس وقت متعین کی جاتی جب اس کو بنانے والا اس کا تعین کرتا ہے. تو انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب ہم پوچھتے ہیں کہ اے رب کریم ہمیں کیوں بنایا ہے، اور اللہ سے پوچھنے کا ذریعہ کوئی نہیں ہے سوائے اس کے کہ انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام جو مخبر صادق ہیں، وہ وحی کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس پیغام کو لے کر انسانوں تک پہنچائیں. اس کلام میں ہمیں پتہ چلے گا کہ اس مالک نے ہمیں کیوں پیدا کیا. چنانچہ انسانوں کے لیے قرآن کریم وہ آخری پیغام رب کائنات کا انسانوں کو عطا کیا گیا، اور آخری نبی جو نبی آخر زمان محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے وہ انسانوں تک پہنچایا گیا. اس قرآن کریم نے آ کے مقصد کو متعین کر دیا کہ رب کریم نے انسانوں اور جنوں کو کہہ دیا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، انسانوں اور جنوں کی تخلیق میں نے صرف اپنی عبادت کے لیے کی ہے. مقصد متعین کر دیا کہ ان کا مقصد اپنی عبادت ہے، یہ کسی پتھر کی عبادت نہ کریں، یہ کسی بت کی عبادت نہ کریں، یہ کسی درخت کی عبادت نہ کریں، یہ آگ کی پوجا پاٹ نہ کریں، یہ کسی حیوان کے سامنے نہ جھکیں، ایون کسی انسان کی عبادت نہ کریں، بلکہ عبادت کریں تو صرف سے میری عبادت کریں. یہ توحید کا وہ مقام ان کو حاصل ہو جائے کہ میرے علاوہ کسی دوسری کی طرف نگاہ نہ اٹھائیں، یہ ان کی تخلیق کا مقصد ہے. تو دیکھو، خود خالق نے اس مخلوق کا مقصد متعین کر دیا کہ اس کی تخلیق کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے، اور قرآن کریم نے انسان کی تخلیق کے مقصد کے
کے لیے دو لفظ استعمال کر دیے، ایک ذکر اور ایک فکر، کہ ذکر و فکر کے لیے انسان کو پیدا کیا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. اس کے بعد فرمایا کہ اولی الالباب کون ہیں، عقل والے کون ہیں؟ فرمایا کہ اللہ زین یذکرون اللہ قیاموں و قعودوں والا جنوبہم. پہلا یہ کہ عقل والے وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، گویا کہ زبان و کلام سے اللہ کو یاد کرتے ہیں، رب کائنات کو یاد کرتے ہیں، بیٹھے ہوئے یاد کرتے ہیں، کھڑے ہوئے یاد کرتے ہیں، لیٹے ہوئے یاد کرتے ہیں، ہر وقت زبان و کلام پر اس اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہوتا ہے. اور وہ ذکر کا مفہوم وسیع، کبھی نماز کی شکل میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کبھی زکوٰۃ کی شکل میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کبھی روزے کی شکل میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کبھی حج کی صورت میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کبھی حسن اخلاق کی صورت میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کبھی زکوٰۃ و خیرات کی شکل میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کبھی اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کر کے اللہ کا ذکر کرتے ہیں. تو گویا کہ اللہ کا ذکر اتنا وسیع مفہوم ہے کہ جس میں زبان کے اللہ کے ذکر کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کائنات کی جتنی عبادتیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کر رکھی ہیں وہ ساری کی ساری عبادتوں کو بھی بجا لاتے ہیں. اس لیے کہ نماز یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کہے کہ دیے ہوئے جسم کے ساتھ اللہ کا ذکر ہے. کبھی سجدے میں گرتا ہے، کبھی رکوع میں جھکتا ہے، کبھی ہاتھ باندھتا ہے تو گویا کہ اس بدن کے ساتھ خدا کا ذکر ہے. پھر زکوٰۃ میں مال بانٹتا ہے تو جو مال و متاع ملا ہے اس مال کو تقسیم کر کے تو مال کی تقسیم کی شکر میں اللہ کا ذکر ہے. اور کبھی انسلے چادر لپیٹ کے اللہ کے راستے کے گھر کی طرف دوڑتا ہے، اپنا گھر چھوڑ دیتا ہے تو یہ اللہ کا ذکر ہے. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و النعمت لک والملک لا شریک لک کے نعرے لگاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی طرف دوڑتا ہے تو یوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے. تو گویا کہ یہ عقل والے لوگ ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر ہر پہلو میں، ہر صورت میں اور ہر شکل اور عبادت کی صورت میں اللہ کو یاد کرتے ہیں. اور دوسرا وہ یتفکرون فی خلق السماوات والارض، اور وہ تفکر کرتے ہیں، فکر کرتے ہیں اس آسمان و زمین کے بنانے میں، غور کرتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ہمارے رب تو نے اس کائنات کو بیکار پیدا نہیں کیا. ہم یہ جو اونچا آسمان دیکھتے بغیر ستونوں کا، ہم جو یہ وسیع زمین دیکھتے ہیں، یا اللہ یہ تو نے بیکار پیدا نہیں کی. ہم یہ سمندروں کی روانیاں دیکھتے ہیں، یہ موجوں کی اٹھان دیکھتے ہیں، یہ پہاڑوں کا وقار دیکھتے ہیں، یہ پرندوں کی چہچہاہٹ دیکھتے ہیں، یہ سبزے کی لہ لہاٹ دیکھتے ہیں. اے رب کریم یہ تو نے بیکار پیدا نہیں کی، یہ ضرور کسی حکمت کے تحت پیدا کی ہے، اور اس کے پیچھے کیا حکمتیں ہیں اے رب کریم ہم اس تفصیل سے واقف نہیں، ہماری عقلیں کم ہیں، ہمارے فہم جو ہے وہ قاصر ہیں. اے اللہ ہم تو پہ یقین و بلیو رکھتے ہیں، تو نے جو کچھ پیدا کیا یہ کسی مقصد حکمت کے تحت پیدا کی. بس اتنا کہہ دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اپنا قرب عطا کر دیتے ہیں، اور اپنی محبت کا ایسا شرح عطا کر دیتے ہیں کہ اس کے دل کو اللہ اپنی محبت کا چراغ بنا دیتے ہیں. تو گویا کہ ذکر و فکر یہ وہ جو مقصد تخلیق ہے جو انسان کے لیے ہے، کہ ذکر و فکر، ایک تو زبان و کلام سے خدا کا ذکر، اپنے بدن اور جوارے سے خدا کا ذکر یعنی اس کی عبادت، اور دوسرا فکر، تفکر. اور عجیب بات یہ کہ آج ہم تفکر کو عبادت نہیں سمجھتے. ہم نماز پڑھ لینا عبادت سمجھتے ہیں، روزہ پڑھ لینا عبادت سمجھتے ہیں، زکوٰۃ دے دینا عبادت سمجھتے ہیں، گویا کہ یہ ساری کی ساری چیزیں ہمیں عبادت لگتی ہیں. تسبیحات پڑھ لینا عبادت سمجھتے ہیں، ذکر کر لینا عبادت سمجھتے ہیں، لیکن تفکر جس کو قرآن نے کہا اس تفکر کو عبادت نہیں سمجھتے، یعنی اس کائنات میں غور و فکر کرنے کو عبادت نہیں سمجھتے. اس لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں فرمایا کہ زبان اور کلام سے رب کائنات کا ذکر کرو، اور دل و دماغ سے اس کائنات کے اندر غور و فکر کرو. دیکھو اللہ نے اپنی ذات کے اندر غور و فکر کی اجازت نہیں دی، اپنی ذات کا نام لینے کی اجازت دی ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، یہ پڑھتے رہو بس. اپنی زبان و کلام سے مجھے یاد کرو، میرا ذکر کرو، کہیں درس دو، کہ بیان کرو، کہ کلام پڑھو، کلام کا پیغام پہنچاؤ، بس یہ میرے بارے میں تمہاری یہ کیفیت ہو، اس لیے کہ تمہاری عقل و فہم میری ذات کے بارے میں غور و فکر کرنے کی اہل نہیں ہے. تم اگر میری ذات کے اندر غور و فکر کرو گے
تو تم جو وہ بھٹک جاؤ گے، گمراہ ہو جاؤ گے. اس لیے اللہ نے اپنی ذات اور اپنے نام کے ذکر کا حکم دے دیا، اور ادھر فرمایا اور فکر کرنی ہے تم نے، تم نے ریسرچ کرنی ہے، تحقیق کرنی ہے، غور و فکر تفکر اگر کرنا ہے تو رب کائنات میں نہیں بلکہ کائنات کے اندر کرو کہ بلند آسمان کیوں بنایا، سات آسمان کیوں بنائے، زمین وسیع کیوں بنائے. اس کو تفکر کہتے ہیں. تو یہ تفکر مستقل عبادت ہے. اس نے لکھا ہے کہ کبھی کبھی تفکر بھی کیا کرو، تنہائی میں بیٹھ کر آنکھیں بند کر کے غور کرو، مراقبہ کرو. زبان سے بھی کوئی ذکر کی ضرورت نہیں، خاموش بس دل و دماغ کو چلاؤ. اللہ نے آسمان بنایا، اتنی وسیع زمین بنائی، اس پہ درخت پیدا کیے، جنگل بیابان بنائے، پہاڑ مضبوط پہاڑ بنائے، وادیاں بنائیں، سمندر بنائے، آبشارے بنائی، کیا کچھ بنایا ہے. یہ اللہ نے کسی حکمت کے تحت بنایا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صناعی کا کیا عالم ہے. اور آج کل تو یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، انٹرنیٹ کی دنیا ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر عجائبات قدرت کو کیسے کیمرے کی آنکھوں کے اندر قید کر لیا گیا ہے. آج آپ یوٹیوب کھول کے دیکھیں، آپ سمندروں کی تہوں میں بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں، فضاؤں کے اندر بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں، اور درختوں کے حقائق دیکھ سکتے ہیں، ایک چھوٹے چھوٹے رینگنے والے کیڑے مکوڑے ان کی حقائق و تفصیلات دیکھ سکتے ہیں. اس کو دیکھو، جنگل کے اندر درندے کیسے رہتے ہیں، شیر ہرن کو شکار کیسے کرتا ہے، اپنے ٹارگیٹ اور منزل پہ کیسے پہنچتا ہے، ہرنیں کیسے جنگل میں رہتی ہیں، گائے بھینسیں جنگل میں کیسے رہتی ہیں، سمندری مچھلیاں کیسے تیرتی ہیں، کیسے اوپر سے نیچے اپنی تہہ کے اندر اترتی ہیں، ویل مچھلی کس طریقے سے بیٹھی ہے اور کس طریقے سے چھوٹی مچھلیوں کو غذا بناتی ہے. یہ کتنے مناظر ہیں کہ جن کے بارے ہم اب تک صرف سن ہی سکتے تھے، اور آج اس انٹرنیٹ کی دنیا نے آپ کے لیے آسان کر دیا، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی سکتے ہیں. کبھی کبھی وہ بھی دیکھا کرو، اس نیت سے دیکھا کرو. فضولیات دیکھنے کی بجائے اس کو دیکھو، یہ کائنات قدرت دیکھو، جنگل کے درندے دیکھو، ان شیر کی ہیبت دیکھو. جس اللہ نے اس شیر کے چہرے پر ہیبت رکھی ہے، اس کی اپنی ہیبت کا عالم کیا ہوگا. جس اللہ نے اس آنکھوں کے اندر روب رکھا ہے، اس اللہ کے اپنے روب کا عالم کیا ہوگا. جس اللہ نے اس شیر کے پنجے میں طاقت رکھی ہے کہ جب شکار پر ڈالتا ہے کہ وہ ہل نہیں سکتا، اس اللہ کے اپنے پنجے کے اندر، اس کے اپنے ہاتھ میں طاقت کا عالم کیا ہوگا. تو یہ سوچو کہ اللہ، یہ شیر ایک ادنا تیری مخلوق، اس کے اندر اتنی قوت ہے، ایک بائٹ کے ساتھ ایک بھاری جانور کو اٹھا کے لے کے چلا جا رہا ہے، کیا اس کے مسل ہیں، کیا اس کی قوت ہے، اتنا وزنی جانور وہ منو جانور اکیلا منہ سے اٹھا کے لے جا رہا ہے. یا اللہ، اس کی طاقت کا عالم یہ ہے جو تیری لاکھوں کروڑوں اربوں مخلوقات میں سے معمولی سی مخلوق ہے. یا اللہ، تیری اپنی طاقت کا عالم کیا ہوگا. تو اس شیروں کے روب اور دبدبے کو دیکھ کے اللہ کے روب اور دبدبے کا تصور باندھا کرو. اس لیے کہ یہ مخلوقات کے اندر غور و فکر کا حکم، اس لیے ان مخلوقات میں غور کرو گے تو خالق تک پہنچ جاؤ گے. تو اس کو دیکھو، ان مناظر کو دیکھ کر تمہیں خدا کی شان یاد آئے گی. کمال ہے، سمندر کی تہوں میں اللہ نے کیسے ہیرے موتی جواہرات رکھ دیے. ایک چھوٹا سا کیڑا مکوڑا اس کے پورے جسم کے خد و خال کیسے بنائے. آج آپ کو پورا سوشل میڈیا سب دکھا رہا ہے. اس کو دیکھو صرف اس لیے سے اللہ، تفکر، یہ تفکر کی جو عبادت ہے، میں تفکر کی عبادت کرنے کے لیے یہ سوشل میڈیا کو کھول رہی ہوں. اے اللہ، میں آج میں دیکھوں گی سمندر کی تہوں میں تو نے کیا پیدا کر رکھا ہے، تو نے ویل مچھلی کو کیا طاقت دی ہے، تو نے مچھلیوں کے اندر کیا روانی دی ہے، تو نے مچھلیوں کی کتنی خوبصورت اقسام پیدا کی ہیں، تو نے کیسے کیسے خوبصورت پرندے، ان میں کیسی رنگ سازی تو نے کی ہے، کیسی ایسی تیری صناعی ہے. یا اللہ، میں آج میں دیکھوں گی تفکر کے لیے زمین کی وسعت کیسی ہے، پر درختوں کا حسن کیسا ہے، پھولوں کا جمال کیسا ہے. اللہ، آج میں سے اس نیت سے یہ تفکر کرنے کے لیے سب دیکھ رہی ہوں. اور دیکھنے کے بعد پھر آپ بیٹھ جائیں، پھر اس پر غور کریں، اللہ یہ سب کچھ تو نے پیدا کیا ہے. ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے اللہ، تو نے یہ بیکار پیدا نہیں کیا، یہ تو نے کسی مقصد کے تحت پیدا کیا ہے، اس مقصد پہ میں یقین رکھتی ہوں. جب اس انداز سے یہ جدید چیزیں، یہ انٹرنیٹ، یہ سوشل میڈیا، یہ تو آپ کو مفید مقاصد کے لیے اللہ نے عطا کیا تھا، لیکن آج بات وہی ہے، جس چھری کو پھل کاٹنے کے لیے اللہ نے پیدا کیا تھا، آج اس چھری سے اگر کوئی کسی کا گلا کاٹے گا تو ظاہر ہے کہ وہ ظالم ہوگا.
ظاہر وہ ظالم ہوگا، وہ گمراہ ہوگا، وہ جہنم رسید ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ چیزیں آپ کو مفید مقاصد کے لیے دی ہیں، اپنے خالق تک پہنچنے کے لیے یہ کائنات کو حسن و جمال دیا تھا. اس کائنات کے حسن و جمال کو، اس کی سنائی کو دیکھ کر اس رب کائنات کے حسن و جمال کا اندازہ لگاؤ. کیونکہ آج انٹرنیٹ پہ آپ کیسے کیسے رنگ دیکھتے ہیں، ایک انٹرنیٹ نے کیسی کیسی رنگ سازیاں پیدا کی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے بغیر انسان کی محنت کے پرندوں کے پروں میں کیسے حسن و جمال والے رنگ رکھے ہیں، اس پہ غور کرو. اس لیے فرمایا تفکر یہ بہت بڑی عبادت ہے، بہت بڑی عبادت ہے. اور تفکر کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ اکبر. علماء فرماتے ہیں تفکر کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کے لیے تذکر کی ساری عبادتیں آسان ہو جاتی، ساری عبادتیں آسان ہو جاتی. عجیب فائدہ ہے. پتہ نماز پڑھنے کو جی نہیں کر رہا، نماز میں سستی ہو رہی ہے، تکاسل ہو رہا ہے، تو آپ تفکر کر کے بیٹھ جائیں، آسمانوں کی بلندیاں، زمین کی وسعتیں، کائنات کا حسن، اس پر غور و فکر کریں، دریاؤں کی تہیں، سمندر کی گہرائیاں، اس پر غور و فکر کریں کہ یہ سب کچھ اللہ نے پیدا کیا. خود اپنی ذات پہ فکر کریں. وفی انفسکم افلا تبصرون، اللہ یہ بھی فرماتے ہیں کیا تم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے ہو؟ اپنے ذات پہ فکر کرو، اللہ نے میرا چہرہ کتنا خوبصورت بنایا، میرے ہونٹ کیسے بنائے، میری آنکھیں کیسی بنائی، میرے کان کیسے بنائے، ہاتھوں کی خوبصورتی کیسے بنائی، رنگ روپ مجھے کیسا دیا، یہ اللہ نے بغیر مانگے مجھے دے دیا، بغیر مانگے بنا دیا. اس کی کوئی اس میں حکمت ہے، کوئی اس میں مصلحت ہے، میں نہیں اس مقصد کو سمجھ سکتی. باقی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی مقصد کے تحت پیدا کیا. اس پر بیٹھ کے غور کرو، بس تھوڑے لمحے کے بعد ہی آپ کے اندر نماز پڑھنے کی طاقت پیدا ہو جائے گی، آپ پہ ذکر کی قوت پیدا ہو جائے گی، خدا کو یاد کرنے کی ایک آکے کرج پیدا ہو جائے گی. آپ کہیں گے نہیں نہیں، یہ ساری کائنات بیکار پیدا نہیں کی. تو کائنات کا جو بادشاہ ہے، کائنات کا جو شہزادہ ہے، جو کائنات کا سب سے افضل مخدوم ہے انسان، یہ انسان بغیر مقصد کے پیدا کیا ہے؟ نہیں نہیں، مجھے بھی اللہ نے کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، اور مقصد یہ ہے کہ اللہ یہ کہتے ہیں اس کائنات میں رہ کر تو رب کائنات کا سجدہ دے، بس یہ تیرا مقصد ہے، بس میں سجدہ دینے کے لیے تیار ہوں. اٹھ کے وضو کر کے تم نماز پڑھو گے، تمہاری نماز آسان ہو جائے گی، تمہارے روزے آسان ہو جائیں گے، تمہارے زکاتیں آسان ہو جائیں گی، مال اکٹھا کیا. اب غور کر رہے ہیں کہ اللہ نے یہ سب بلا مقصد پیدا نہیں کیا. تو تفکر جو ہے یہ آپ کے لیے عبادتوں کو آسان کرتا ہے، اور آج ہم اس کو عبادت ہی نہیں سمجھتے. ہبڑ دبڑ کر کے نماز پڑھ لی اور جی بہت بڑا کام کر لی، ہبڑ دبڑ روزہ رکھ لیا بہت بڑا کام کر لی. نہیں نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو تفکر کی عبادت آپ کو دی ہے، یہ تو ساری عبادتوں کا پیٹرول ہے، ساری عبادتوں کا پیٹرول ہے. جیسے پیٹرول کے بغیر گاڑی چل ہی نہیں سکتی، کتنی خوبصورت گاڑی ہو چل ہی نہیں سکتی. اگر گاڑی کو آپ نے چلانا ہے تو سب کچھ ٹھیک ہونے کے باوجود اس کے اندر پیٹرول جب تک نہیں ہوگا، گیس اس کے اندر نہیں ڈلے گی، وہ چلے گی نہیں. یہ تو ساری باتوں کا گیس تھا جو آپ کو دیا تھا، ساری باتوں کا پیٹرول تھا جو آپ کو دیا تھا، اور آپ نے پیٹرول ڈالا نہیں، اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں نماز میں نے پڑھ لی. نہیں نہیں، ایسی خالی خالی نماز میں کیا جان ہوگی، اس جماعت کے اندر کیا قوت ہوگی جب اس کائنات کے اندر غور کر کے اب رب کائنات کے اندر کھڑے ہوگے، رب کائنات کے سامنے کھڑے ہوگے، تو اب اس نماز میں جو لطف ہوگا اس کا آپ اندازہ لگا لیں، اس نماز میں جو مزہ ہوگا اس کا آپ اندازہ لگائیے. سبحان اللہ، آپ کو قیام کا لطف آ جائے گا، آپ کو رکوع کا مزہ آ جائے گا، آپ کو سجدے کا مزہ آ جائے گا. اور حقیقت یہ ہے، اور یہی انسان کا اصل مقصد ہے، انسان دنیا سے اپنے دل کو دنیا سے کاٹ کے دنیا کے بنانے والے کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے، یہ انسان کی تخلیق کا مقصد کچھ نہیں ہے، باقی سب مٹی اور راکھ ہے. آپ نے دیکھا نہیں بڑے بڑے بادشاہ زمین بوس ہو گئے، ان کی سلطنتیں پڑی کی پڑی رہ گئیں، اور دنیا کے اندر کچھ نہ ہو سکا، تخت و تاراج ان کے رہ گئے، ان کے ہیرے جواہرات رہ گئے، ان کے سونے چاندی رہ گئے، ان کے ظاہری حسن جمال رہ گئے، اور وہ زمین بوس ہو گئے. اس لیے کہ اصل مقصد وہی ہے. خلیفہ مہدی نے ایک محل بنایا، بڑا خوبصورت محل بنایا، اور کہا کہ پورے ملک کے لوگ آ کے میری رہائش محل کو دیکھیں، اس کی حسن جمال کو دیکھیں. اب لوگ آ کر اس کے محل کو دیکھ رہے ہیں، واہ واہ سو کیا بات ہے، کیا بات ہے، بڑی تعریف کر رہے ہیں. ایک درویش بیچارہ زاہد فی دنیا وہ بھی آ گیا، وہ دیکھ رہا ہے، دیکھنے بعد کہنے لگا یہ محل اچھا نہیں ہے. یہ بات جب یہ بات کہ سب لوگوں نے کہا کہ بے ادب کیا بات کرتے ہو، یہ بادشاہ نے کتنے شوق سے محل بنایا، کتنے ذوق سے محل بنا، تم کہتے یہ اچھا نہیں ہے. بادشاہ نے پوچھا بھائی تمہیں کیوں پسند نہیں آیا یہ محل؟ ظاہر ہے کہ بادشاہ لوگوں کو تو
ایسی باتیں زیادہ پسند نہیں آتی. کیوں کہا؟ اس درویش نے عجیب بات کہی کہ اصل میں اس میں دو عیب ہیں، اس میں دو عیب ہیں. کیا عیب ہیں؟ کہتے ایک عیب یہ ہے کہ یہ محل ہمیشہ نہیں رہے گا، اور دوسرا عیب یہ ہے کہ اس میں رہنے والا ہمیشہ نہیں رہے گا. یعنی یہ محل یا تو فنا ہوا تو رہنے والا رہ گیا، یا رہنے والا فنا ہو گیا تو محل پڑا رہ جائے گا. یہ ان دونوں کے اندر یہ نقص موجود ہے، یہ بھی ناقص ہے، اور اس کے اندر رہنے والا بادشاہ بھی ناقص ہے. ہمیشہ رہنے والا ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے. اس دھرتی کے اندر سب کے سب پیوند ہو جائیں گے. اللہ اکبر. جب یہ بات سنی جزاک اللہ کے چشمے باز کر دی، اللہ تجھے جزائے خیر دے، تو نے میری آنکھیں کھول دی ہیں. میں تو سمجھتا تھا یہ محل میں نے بنا لیے ہیں، یہ پکے اور بروج مشیدہ بن گئے ہیں، اب یہ مٹنے ٹوٹنے والے نہیں. نہیں نہیں، تو نے میری آنکھیں کھول دی ہیں، یہ بھی مٹی کے پیوند ہو جائیں گے، میں بھی مٹی کا پیوند ہو جاؤں گا. جزاک اللہ کے چشمے باز کر دی. خلیفہ مہدی نے کہا کہ آج کے بعد اس محل کو غریبوں کا سرایہ بنا دو، لنگر خانہ یتیم خانہ بنا دو، یا یتیموں کو کھانا کھلاؤ، یتیموں کی کفالت کرو. اس محل کے اندر خلیفہ مہدی نہیں رہے گا، یتیموں کے لیے وقف کر دیا. روایات میں آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چلے جا رہے ہیں، ان کے حواری ساتھ ہیں، ایک کھوپڑی پڑی ہے، ایک انسانی کھوپڑی. تو حواریوں نے درخواست کی، حضرت یہ کھوپڑی سے آپ ذرا کلام کیجئے اللہ کی اذن سے، کہ پتہ چلے کہ کھوپڑی اپنے حوال اور واقعات بتائے، یہ کیا ہے، کون ہے. اچھا، آپ نے دو رکعت پڑھی، اللہ سے دعا کی، تو وہ کھوپڑی بولنے لگی. آپ نے اسے پوچھا تو کون ہے؟ کہا کہ میں وقت کا بادشاہ تھا اور میں فلاں بادشاہ ہوں. اچھا، تمہاری کتنی بڑی بادشاہ تھی؟ کہا کہ میری ہزار سال میری بادشاہت رہی، اور میں نے ہزار جنگیں لڑی، اور ہزاروں جنگیں میں نے فتح کی، میں نے دوسرے مخالف ہزار بادشاہ قتل کیے، میں نے ہزار محل بنائے، میں نے ہزار شہر آباد کیے. وہ ساری تقریر کر رہا ہے کہ میں ایسی زوردار سلطنت تھی، اور آج تو کیا کہتا ہے؟ کہا کہ لیکن یہ سب کچھ میں نے دیکھا، اور میں نے اپنی اولادوں کی شان و شوکت بھی دیکھی، میں نے اپنی شان و شوکت مزے اڑائے، میں نے بڑی زبردست بادشاہت ہزار سال تک کی ہے، لیکن اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے نبی، آج میں تجھے یہ حقیقت بتاتا ہوں کہ سب سے بڑی حقیقت زہد و تقویٰ ہے، اور نیکی اور اللہ کا تعلق ہے. زہد و تقویٰ اور نیکی کے علاوہ کوئی بھی دولت کامیاب نہیں ہے. سب سے بڑی دولت زہد و تقویٰ ہے. یہ دنیا کے ساز و سامان، یہ دنیا کی ہیرو جواہرات، یہ دنیا کی بادشاہت مٹی ہے، راکھ ہے. اے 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 اللہ کے نبی، وہ زہد و تقویٰ سب سے بڑی چیز ہے. انسان اپنے دل سے دنیا کو نکال کے رکھے، اور دنیا کے بنانے والے کے ساتھ اپنا تعلق جوڑ کے رکھے، فرمایا یہ سب سے بڑی دولت ہے. مرنے کے بعد مجھے یہ پتہ چلا کہ سب سے بڑی دولت یہی ہے، اور یہ جو دولتیں ہیں یہ انسان کی ضرورتیں ہیں، انسان کی فضیلتیں اور کمال نہیں ہیں. بس بندہ یہی سوچ کے رہے، دنیا میں اللہ نے محل جیسے گھر عطا کیے ہیں، اگر اللہ نے دنیا میں شاہی شان عطا کی ہے، شاہی ملبوسات عطا کی ہیں، شاہی دسترخوان عطا کیے ہیں، تو دل کو اس سے نہ لگائے، دل کو اس کے عطا کرنے والے کے ساتھ لگا رہے. بدن کی ضرورت انسان پوری کرتا رہے، لیکن قلب کی ضرورت اللہ کی یاد سے پوری کرے، اور اپنے اس ماتھے کو اللہ کے سامنے جھکاتا رہے، تو پھر دنیا کے اندر بھی ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرتی حسنہ اس کا وہ مستحق ہوگا. لیکن اگر دنیا کی بادشاہت ہوں، دنیا کے تعیش کو سب کچھ سمجھتا ہے، اور آخرت کے اندر تیاری کو تیار نہیں ہے، آخرت کے اندر اللہ کے سامنے سرخرو ہونے کی اس کو پرواہ نہیں ہے، اس رب کائنات کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ زبان سے ذکر ہے، نہ دماغ دل سے اس کا تفکر ہے، تو اس کا مطلب یہ خسر دنیا والآخرہ، دنیا آخرت میں یہ ناکام ہو جاتا ہے. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ذکر اور فکر، یہ دو جو عبادتیں ہیں، ان عبادتوں کو بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے. اور ذکر کی عبادتیں تو ہم کرتے ہی رہتے ہیں، کبھی زبان سے، کبھی اپنے جوارے سے، کبھی اپنے کلام سے، لیکن فکر کی جو عبادتیں، اس کو پیدا کریں. روز کے 5 منٹ رکھ لیں، دروازہ بند کر دو بھائی، کوئی اندر نہ آئے، مجھے اکیلا چھوڑ دو، اکیلے 5 منٹ بیٹھو، کچھ نہ سوچو، کائنات کے بارے میں سوچو،
کہ رب کائنات نے جو کائنات بنائی, ربنا ما خلقت هذا باطلا, اے اللہ تو نے بیکار نہیں بنائی, کسی مقصد کے تحت بنائی ہے, اے اللہ تو نے مجھے بھی بیکار نہیں بنایا, کسی مقصد کے تحت بنایا ہے, اے اللہ مجھے اس مقصد میں استعمال کر لے. اور یاد رکھو, جب کوئی چیز اپنے مقصد میں استعمال ہوتی ہے وہ خوبصورت ہوتی ہے, کیونکہ حسن کی ڈیفینیشن وہی ہے کہ حسن کی ڈیفینیشن حسین اس چیز کو کہا جاتا ہے جو جس مقصد کے لیے بنائی جائے اس کے اندر وہ استعمال ہوتی ہو. انسان جب اپنے مقصد کے اندر استعمال ہوتا رہے گا تو اللہ کی نظر میں وہ خوبصورت ہے, اگر وہ اپنے مقصد میں استعمال نہیں ہوگا تو اللہ کی نظر میں وہ بدصورت ہے. بلال حبشی لوگوں کی نظر میں کالا کالے رنگ والا ہے, موٹے ہونٹوں والا ہے, پیلے دانتوں والا ہے, حبشہ کا غلام ہے, لیکن اپنے مقصد تخلیق میں استعمال ہو رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں اس سے زیادہ حسین کوئی نہیں. اور ابو لہب وہ بظاہر دنیا کی نظر میں خوبصورت ہے, وقت کا سردار ہے, گورا رنگ ہے اور قریش قبیلے کا سردار ہے, حسن و جمال کا سراپا ہے, شعلے کا باپ ہے, ایسا حسن و جمال اس کو دیا ہے, لیکن اپنے مقصد تخلیق میں استعمال نہیں ہو رہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں بدصورت ہے. تبت یدا ابی لہب و تب, اللہ نے یہ صورت اتار کے اس کی تباہی ہلاکت کو بیان کر دیا, کیونکہ اپنے مقصد تخلیق میں استعمال نہیں ہو رہا, اس لیے میری نظر میں اس کی کوئی قیمت نہیں. اس لیے میرے دوست بزرگوں, میری اسلامی بہنوں, اگر تم اللہ کی نظر میں حسین نظر آنا چاہتی ہو تو اس کی صورت یہ ہے کہ جس مقصد کے اللہ نے پیدا کیا اس مقصد کو پورا کرتے رہو, باقی ضمنی ضرورتیں بھی پوری کرتے رہو, لیکن وہ مقصد تخلیق کو پورا کرتے رہو, سر سجدہ بھی دیتے رہو, مال زکات بھی بانٹتے رہو, اور روزے کی پیاس بھی برداشت کرتے رہو, اور حج کے لبیک کے نعرے بھی لگاتے رہو, بس اب اللہ کی نظر میں ہم خوبصورت ہیں, اب اللہ کی نظر میں حسین ہیں, اور اللہ کی نظر میں جو خوبصورت ہے اللہ اپنے خوبصورت مکانوں میں اس کو سجائے گا, اور اس کے خوبصورت مکان جنت و رضا ہیں, تو جنت و رضا کے فیصلے کر دے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی یہ سعادت میں عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ابھی انشاءاللہ ذکر ہوگا, سب حضرات جو ہے وہ بیک سبحان ذکر کریں لا الہ الا اللہ کا. انشاءاللہ جو ہے میں مناجات کے اشعار پڑھوں گا, تو اشعار کے بعد پھر مسلسل ذکر ہوگا, آپ حضرات جو ہے میرے ساتھ ساتھ ذکر کرتے رہیے گا. اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ, 13 مرتبہ سورۃ اخلاص, 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. الحمدللہ بالعالمین الرحمن الرحیم اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي. دعا کیجیے, یا اللہ ہم نے جو کچھ پڑھا ہے اس کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے تمام روحانی سلسلوں کے اولیاء اللہ کو عموماً اور سلسلہ چشتیہ صابریہ کے اولیاء اللہ کو خصوصاً پہنچا دیجیے, اور ان کی روحانی توجہات ہمیں عطا فرما دیجیے. یار ہے یار تو میرا اور میں تیرا یار ہوں, یار ہے یار تو میرا اور میں تیرا یار ہوں, مجھ کو محبت فقط ہو تجھ سے خلق سے میں بیزار ہوں, ہر دم ذکر و فکر میں تیرے مست رہوں سرشار ہوں, ہوش رہے نہ مجھ کو کسی کا تیرا مگر ہوشیار ہوں, اب تو رہے بس تادم آخر ورد زبان اے میرے الہ, لا الہ لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ,
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نگی دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نگی جنوں انس حور ملائک عرش و کرسی چرغ زمین دونوں جہاں میں لائق سجدہ تیرے سوا اے نور مبین دونوں جہاں میں لائق سجدہ تیرے سوا اے نور مبین کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں نہیں ہے کوئی نہیں دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نگی دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نگی جنوں انس حور ملائک عرش و کرسی چرغ زمین دونوں جہاں میں لائق سجدہ تیرے سوا اے نور مبین دونوں جہاں میں لائق سجدہ تیرے سوا اے نور مبین کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اب تو رہے بس تا دم آخر ورد زباں اے میرے الہ لا الہ الا اللہ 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ تصور کیجئے کہ عرش الٰہی پر اللہ کے نور کی بارش ہو رہی ہے اس بارش کے چھینٹے ہمارے دل پر پڑ رہے ہیں سبحان اللہ تمام حاضرین و ناظرین میرے ساتھ اس دعا کو دہرائیں اللہم طہر قلبی عن غیرک ونور قلبی بنور معرفتک ابدا ابدا یا اللہ یا اللہ یا اللہ نمایاں ہو کہ دکھلا دے کبھی ان کو جمال اپنا نمایاں ہو کہ دکھلا دے کبھی ان کو جمال اپنا بڑی مدت سے چرچے ہیں تیرے باریک بینوں میں خاموش ہے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا خاموش ہے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں جلا سکتی ہے شمع کشتہ کو موج نفس ان کی جلا سکتی ہے شمع کشتہ کو موج نفس ان کی الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں
मोहब्बत के लिए ढूंढ दिल कोई टूटने वाला, मोहब्बत के लिए ढूंढ दिल कोई टूटने वाला, ये वो मैं है जिसे रखते हैं नाजुक आबगीनों में। इल्लल्लाह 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. یہ تصور کیجئے کہ دل سے دنیا کی محبت نکل گئی, دل اللہ کی محبت سے روشن ہو رہا ہے. سبحان اللہ والحمد للہ. تمام حاضرین و ناظرین میرے ساتھ اس دعا کو دہرائیں, اللہم طاہر قلوبنا عن غیرک ونور قلوبنا بنور معرفتک ابدا ابدا. یا اللہ یا اللہ یا اللہ, اے اللہ ہمارے دلوں کو گندی دنیا کی محبت سے پاک فرما دیجئے اور ہمارے دلوں کو تو اپنی محبت اور معرفت کے نور سے منور فرما دیجئے اور ہمارے ذکر کا قبول فرما لیجئے. اب دعا کیجئے. الحمدللہ بالعالمین, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد نبی المی وعلا آلیہ و صحبی بارک وسلم. اللہم انت سلام و منک سلامت بارکتا یا زجلال والاکرام. ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین لنکونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخرات حسنا و قنا عذاب النار و قنا عذاب القبر و قنا عذاب الحشر و قنا عذاب المیزان. یا اللہ ہماری گناہوں کو معاف فرما, یا اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما, یا اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرما,
یا اللہ ہمارے گناہوں کو ختم فرما، یا اللہ ہم تمام حاضرین ناظرین کو یا اللہ تو اپنی سچی محبت عطا فرما، یا اللہ اپنا مقبول اور محبوب بندہ بنا، یا اللہ خاص طور پر یا اللہ ہمارے کرم فرما جناب ڈاکٹر وحید بھٹی اور ڈاکٹر سمینہ بھٹی کے گھر میں اس وقت لوگ جو جمع ہیں اٹلانٹا میں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ ان کو یا اللہ خصوصی طور پہ خود اپنی سچی محبت عطا فرما، اپنا قرب خاص عطا فرما، اور ڈاکٹر سمینہ بھٹی اور وحید بھٹی کو خوب برکت عطا فرما، انہوں نے اس محفل کا ہر مہینے اہتمام کر رکھا ہے، یا اللہ اس محفل ذکر کو ان کے حق میں قبول و منظور فرما، یا اللہ ان کے لیے عظیم صدقہ جاریہ بنا، یا اللہ ان کے گھرانے پر خصوصی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما، یا اللہ ان کو دین دنیا کے خوب دولتیں برکت عطا فرما، ظاہری باطنی دولتوں سے مالا مال فرما، یا اللہ ان کے بچوں کو یا اللہ دین دنیا کے ہر میدان میں کامیابیاں عطا فرما، یا اللہ ان کے بچوں کو ظاہر باطن کی ساری دولتیں عطا فرما، یا اللہ ہر طرح کے ظاہری باطنی فتنوں سے ان کو محفوظ فرما، یا اللہ اپنے کرم سے اس گھرانے پر خصوصی اپنی رحمت کی ہوائیں چلا، یا اللہ اپنے اپنا لطف و کرم اور قرب خاص ان کو عطا فرما، ان کی محبت اور محنت کو قبول و منظور فرما، اور جو بھی حاضرین وہاں جمع ہیں اور جو بھی ناظرین دنیا میں جہاں بھی دیکھ رہے ہیں، یا اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرما، یا اللہ ان کی جائز دلی مرادیں پوری فرما، یا اللہ ان کی مشکلات کو آسان فرما، یا اللہ دنیا میں جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں، یا اللہ ان کی جان مال عزت آبروں کی حفاظت فرما، یا اللہ جہاں جہاں مسلمان مغلوب پریشان حال ہیں، یا اللہ ان کی پریشانی دور فرما، یا اللہ ان کو غلب اور قوت عطا فرما، یا اللہ اس دنیا کو امن کا گہوارہ بنا، یا اللہ ایک دوسرے کے ساتھ امن و آشتی کے ساتھ رہنے والا بنا، یا اللہ دنیا میں جہاں جہاں جنگ و جدال اور لوٹ کھسوٹ ہو رہی ہے، یا اللہ ان فتنوں سے یا اللہ ان خطوں کو محفوظ فرما، ان خطوں کو محفوظ فرما، یا اللہ خاص طور پر ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ اس کو ظاہری باطنی ہر طرح کی فتنوں سے محفوظ فرما، یا اللہ ہم امریکہ میں رہتے ہیں، امریکہ ہمارا وطن ہے، یا اللہ ہماری نسلوں کی نسلیں یہاں گرو ہو رہی ہیں، یا اللہ ہماری اس وطن امریکہ کی حفاظت فرما، یا اللہ اس کو عدل انصاف کے ترازو پر قائم فرما، یا اللہ اس کو تو نے سپر پاور بنا ہے، یا اللہ اس کو تو نے وجاہت عطا فرمائی ہے، یا اللہ امریکہ کی ہر طرح حفاظت فرما، اس کو ظاہری باطنی ترقیاں عطا فرما، یا اللہ امریکہ کی ترقی میں ہمیں ہماری نسلوں کی نسلوں کو صف اول میں کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اور ہماری اولادیں بہترین ڈاکٹر بن کے، انجینئر بن کے، ٹیکنالوجسٹ بن کے، عالم دین بن کے، حافظ قرآن بن کے، قاری قرآن بن کے اس ملک کی تعمیر ترقی میں یا اللہ صف اول میں کھڑے ہوں، یا اللہ ہمارا کھڑا ہونا قبول و منظور فرما، قبول و منظور فرما، یا اللہ امریکہ میں اسلام کے پرچم کو بلند فرما، پیغمبر اسلام کی کو یا اللہ ڈگنیٹی اور عظمت عطا فرما، یا اللہ اسلام کا حقیقی نور یا امریکہ کی سرزمین پر یا اللہ عام فرما، یا اللہ عام فرما، یا اللہ اپنے کرم سے اسلام پیغمبر اسلام کے حوالے سے امریکہ، یورپ، مغرب، دنیا میں جو شبہات ہیں، کنفیوژن، ڈاؤٹس ہیں، یا اللہ ان کو دفع دور فرما، یا اللہ ان کے دلوں کو اسلام اور پیغمبر اسلام کے حوالے سے یا اللہ مثبت ڈائریکشن کی طرف لے کر جا، یا اللہ اسلام کا پرچم بلند فرما، عدل و انصاف کا پرچم یا اللہ امریکہ میں بلند فرما، یا اللہ امریکہ کی حفاظت فرما، ظاہری باطنی فتنوں سے حفاظت فرما، یا اللہ یہ پوری سرزمین کو یا اللہ امن آشتی کا گہوارہ بنا، یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کی ایک ایک اینٹ کی حفاظت فرما، یا اللہ حرمین شریفین کی طرف میلی آنکھیں کرنے والوں کی آنکھوں کو خیرہ فرما، یا اللہ ان کے ساتھیوں کو انہی کی طرف لوٹا، یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، یا اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع عطا فرما، یا اللہ ان کا خاص نظر کرم عطا فرما، یا اللہ ہماری اس محفل کو قبول و منظور فرما، یا اللہ اس کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا، یا اللہ پورے عالم کے اندر اس کے فیض کو عام فرما، یا اللہ خاص طور پہ ہمارے رحم ٹی وی کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، اس رحم ٹی وی میڈیا کو یا اللہ دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، یا اللہ رحم ٹی وی میڈیا نیو یارک سے یا اللہ یہ نشر ہوتا ہے، یا اللہ اس کے بیانات اور کلام پورے عالم کے اندر پھیلتے ہیں، یا اللہ رحم ٹی وی کی ظاہری باطنی وسائل سے یا مدد فرما، غیب سے تائید فرما، یا اللہ حق کی آواز اس کو بنا، یا اللہ باطل سے فتنوں سے محفوظ فرما، یا اللہ جائز طریقے سے یا اللہ اس میڈیا کی آواز کو پورے عالم میں عام فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.
شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي.